أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحمل عقدة من لساني يفقه قولي إلهي بحق بني فاطمة كبر قولي ما كني خاتمة اگر دعوت امرد کنی ور قبول منو دست دامان آل رسول یا ربیب المصطفیٰ بلغ مقاصدنا وغفر لنا ممدایا واسعی کرمی امین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مبارکباد پیش کرتا ہوں اسد بھائی کے والد محترم، ان کے دوست احباب اہل خانہ کو. اتنی خوبصورت پر رونق پر نور پر کیف محفل سجائی، اس انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ پاک ہمیں اس محفل کی برکتیں نصیب فرمائے، مولا ہمیں اس محفل کے آداب نصیب فرمائے، اور جب مالک ہم اس محفل سے اٹھیں پروردگار ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دے. مولا ہمیں ہمارے علماء کا ادب کرنے کی اور ان کی بات سن کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قبلہ شاہ صاحب کا بڑا فکر انگیز خطاب ہوا ماشاءاللہ، ہمیں اللہ پاک اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہمارے ایمان کی سلامتی فرمائے، پروردگار ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، دنیاوی ہر فتنے سے ہمیں محفوظ فرمائے، ہر بدعقیدہ سے ہمیں محفوظ فرمائے، ادب والوں میں رکھے، ادب والا بنائے. قبلہ سرود بھائی تشریف فرمائیں، اور ایسے حضور اس کے ثنا خانوں سے پیار کرنے والی ہستی، اللہ پاک سرود بھائی کے علم میں عمر میں عمل میں خوب برکتیں عطا فرمائے. آئے محبت کے ساتھ درود و سلام کا نذرانہ. بہت ساری دوستوں کی فرمائش ہیں لیکن میں کوشش کرتا ہوں چیدہ چیدہ اشعار. ایک جگہ اور انتظار ہو رہا ہے لیکن اب دیکھیے جو اللہ کی مرضی. آئے محبت سے درود و سلام کا نذرانہ پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، پڑھو درود پڑھو مومنوں کریمے سے، پڑھو درود پڑھو مومنوں کریمے سے، حضور خود ہی چلے آئیں گے مدینے سے. اللہم محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ وصحبه وبارك وسلم. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، سلطان دو جہان پر سب کا درود ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے، وہ سچے غلام مصطفیٰ ہے، نیک نام ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. دعا کرتے ہیں سیدہ کائنات کا سچا، آئیں اس ماں کے لیے دعا کرتے ہیں جس کی تربیت کی وجہ سے ہم یہاں بیٹھے ہیں، آئیں اس باپ کے لیے دعا کرتے ہیں جن کی تربیت کی وجہ سے ہمیں یہ محفلیں نصیب ہوئی ہیں، آئیں شامل ہو جائیے. جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے، جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے، جنت میں سیدہ کی کنیز جہاں رہے. یا رب میری دعا ہے، یا رب میری دعا ہے، میری ماں وہاں رہے. یا رب میری دعا ہے، میری ماں وہاں رہے.
کے لیے دعا. جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے, جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے, یا رب میری دعا ہے, یا رب میری دعا ہے, میرے بابا وہاں رہے, یا رب میری دعا ہے, میرے بابا وہاں رہے. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد, اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. زهرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے, وہ سچے غلام مصطفیٰ ہے, نیک نام ہے. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد, اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد. جبھی میں سنگے در تمہارا یا رسول اللہ, جبھی میری ہو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ, تمہارا یا رسول اللہ. جبھی میں تمہارا یا رسول اللہ, جبھی میری ہو سنگے در تمہارا یا رسول اللہ. یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ, یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ. بروزے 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 حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا, بروزے حشر میرے اس کہے کی لاج رکھ لینا, تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ, تمہارا ہو تمہارا ہو تمہارا یا رسول اللہ. زمانہ چھوٹ جائے روم اٹھ جائے کچھ نہیں پروا, بس انہیں جانا انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. زمانہ چھوٹ جائے روٹ جائے کچھ نہیں پروا, نہ چھوٹے ہاں
ہاتھ سے دامن تمہارا یا رسول اللہ، نہ چھوٹے ہاتھ سے دامن تمہارا یا رسول اللہ، خدا سے مانگتا ہوں میں تمہارا نام لے لے کر، خدا سے مانگتا ہوں میں تمہارا نام لے لے کر، خدا کو ہے تمہارا نام پیارا یا رسول اللہ، خدا کو ہے تمہارا نام پیارا یا رسول اللہ، غلامان نبی یوں حشر میں پہچانے جائیں گے، وہاں بھی آواز آ رہی ہوگی لبیک، غلامان نبیوں حشر میں پہچانے جائیں گے کہ ہوگا حشر میں بھی ان کا نعرہ یا نعرہ رسالت، ہوگا حشر میں بھی ان کا نعرہ یا رسول اللہ، ہوگا حشر میں بھی ان کا نعرہ یا رسول اللہ، تیرا در ہو میرا سر ہو، سکون دل میسر ہو، اگر خوشی چاہیے تو مدینے چلو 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 چلو، راتیں بھی مدینے کی باتیں بھی مدینے کی، جینے میں یہ جینا ہے کیا بات ہے جینے کی، تیرا در ہو میرا سر ہو، سکون دل میسر ہو، تیرے کب تک یہ انجم مارا مارا یا رسول اللہ، تیرے کب تک یہ انجم مارا مارا یا رسول اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، پھر کہہ دیجئے سبحان اللہ، ہاں ان کا منگتا پہلے میں اپنے دل کی مانتا ہوں بعد میں فرمائش پڑھتا ہوں، کرمد اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارا ہے نہ نہیں، میں ان کا منگتا ہوں جو منگتا ہے ہی ہونے دیتے، ان کا منگتا ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ان کا منگتا ان کا منگتا، کوئی کسی کا کوئی کسی کا ان کا منگتا
वो जो मगता नहीं होने देते, मैं उनका मंगता मेरे आका मुझे रुसवा नहीं होने देते, मेरे आका मेरे आका मेरे आका मेरे आका मेरे आका कुर्बान में उनकी बख्शिश के मकसद भी जुबान पर आया नहीं, कुर्बान में उनकी बख्शिश के मकसद भी जुबान पर आया नहीं, बिन मांग दिया और इतना दिया, बिन मांग दिया और इतना दिया, दामन में हमार समाया नहीं, मेरे आका मेरे आका मेरे आका मेरे आका मेरे आका मुझे रुसवा नहीं होने देते, उनका मंगता उनका मंगता मेरे हर ऐप की करते हैं वो पर्दा पोशी, मेरे घर ऐप की करते हैं वो पर्दा पोशी, मेरे हर ऐप मेरे हर ऐप की करते हैं वो पर्दा पोशी, मेरे जुर्मों का तमाशा नहीं होने देते, मेरे जुर्मों का तमाशा नहीं होने देते, उनका मंगता उनका मंगता उनका मंगता कह दीजिए सुभान उनकी यादों का मेरे लब से हवाला न गया, उनकी यादों का मेरे लब से हवाला न गया, हो गई रात मगर उनका उजाला न गया, मैंने एक बार कहा था जाली मेरी काली है, फिर मुझे इतना दिया मुझसे संभाला न गया, अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे, अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे, अपने मंगतों की वो फहरिस्त में रखते हैं मुझे, मुझको मोहताज मुझको मोहताज किसी का नहीं होने देते, मुझको मोहताज किसी का नहीं होने देते, बोलो उनका मंगता उनका मंगता उनका मंगता है ये ईमान मान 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 के आएंगे लहद में मेरी, है ये
لحد میں میری، کیونکہ اپنے منگتوں اپنے منگتوں تو وہ تنہا نہیں ہونے دیتے، اپنے منگتوں وہ تنہا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ان کا منگتا بات کرتا ہوں تو آتی ہے مہکتا پاکی، بات کرتا ہوں تو آتی ہے مہکتا پاکی، میرے لہجے میرے لہجے کو وہ میلا نہیں ہونے دیتے، میرے لہجے کو وہ میلا نہیں ہونے دیتے، ان کا منگتا ان کا منگتا دیجئے سبحان اللہ. جو میزبان جیسا مجھے حکم کر رہے ہیں انشاءاللہ میں دو دو اشعار شامل کر رہا ہوں. مجھے محفل میں آئے ہوئے ڈیڑھ گھنٹہ ہو گیا، میں اپنے وقت پر آ گیا تھا، لیکن اب وہ جو اسد بھائی حکم کر رہے ہیں میں چلے. کہہ دیجئے سبحان اللہ. ایک کلام کے اور چند اشعار شامل کرتے ہیں. الحمدللہ دنیا بھر میں میری حوالہ و پہچان بچہ بچہ اسے پڑھتا ہے، آئے شامل ہو جائیں ثواب کی نیت سے. اللہ ہم سب کو خوب برکت عطا فرمائے. ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد، دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد، وہ جس کے لیے محفل گونر سجی ہے فردوس پری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ جس کے لیے محفل گونر سجی ہے فردوس پری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشمی بیٹھا ہو چاہے نیچے بیٹھا ہو ہر حضور کا غلام بولے گا، وہ ہاشمی ماں کی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی، ہاں ہاں وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ جس کے لیے محفل گونر سجی ہے فردوس پری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشمی ماں کی مدنی یل عربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. تین بار میں کہوں گا، اس کے بعد تین بار آپ نے کہنا، ذرا آواز تو آئے. اسٹیج والے یعنی ہم لوگ کہیں گے تین بار، اس کے بعد تین بار آپ نے کہنا ہے، وہ میرا نبی میرا نبی ہے، وہ کیا بات ہے، سلامت رہیے. پہلے نعرہ ہو جائے تاجدار ختم نبوت، احمد ہے محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم.
احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل بولو وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر پھیلائے ہوئے اللہ جانے کون کون کہے گا سبحان اللہ شیر سمجھ آ گیا تو لیکن اسد بھائی اگر سمجھ آ گیا تو آج کی رات کی سب سے بڑی سبحان اللہ پھیلائے ہوئے گوشائے دامان تجسس پھیلائے ہوئے گوشائے دامان تجسس سائنس محمد کا پتا پوچھ رہی ہے سائنس محمد کا پتا پوچھ رہی ہے اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے میرے آقا کا غلام ہاتھ اٹھائے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہاں ہاں وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہاں ہاں وہ میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ جس کے لیے محفل کون ہے سجی ہے پھر کون سے بری جس کے وسیلے سے بری ہے وہ اپنا اللہ کا فرمان لم نشرح لک صدرک منسوب ہے جس سے ورفانا لک ذکرک اللہ کا فرمان لم نشرح لک صدرک منسوب ہے جس سے ورفانا لک ذکرک جس ذات کا ذات کا قرآن میں بھی ذکر چلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے لولا قلما خلقت الافلاک کہ جو مظہر لولا کلمہ ہے ادھر گئے بیٹھے تھے نا سبحان اللہ کہنے والے بیٹھے ماشاءاللہ چیک کر رہا تھا آواز سننا چاہ رہا تھا پھر کہہ دیجئے سبحان اللہ ماشاءاللہ شیر آپ کی طرف روانہ کر رہا ہوں اب دیکھیے کیسی سبحان اللہ آتی ہے ہاں وہ ذات کے جو مظہر لولا کلمہ ہے یوں تو عیسیٰ بھی ہے موسیٰ بھی ہے یوسف بھی ہے سارے نبی سر کے تاج ہیں پر وہ ذات کے جو مظہر لولا کلمہ ہے جو صاحب رب رب شب معراج ہوا ہے ابھی باقی ہے سبحان اللہ ان کے جذبے پر کہیے سبحان اللہ شعر مکمل ہوگا تو کیسے کہیں گے آپ دیکھیے گا وہ ذات کے جو مظہر لولا کلمہ ہے جو صاحب رب رب شب معراج ہوا ہے اسرا میں امامت جس نبیوں کی ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی چار مصرے اور پھر سبحان اللہ چننا چاہتا ہوں چار مصرے اور سماعت کیجیے شاعر کا خیال دیکھیے اللہ اکبر مزاج کبریائی کا ہنسی مکتوب آیا ہے بہت دن بعد فخر یوسف و یعقوب آیا ہے
مزاج کبریائی کا ہنسی مکتوب آیا ہے بہت دن بعد فخر یوسف و یعقوب آیا ہے کہا خالق نے خلقت سے سنو یہ برسر سدرہ ہزاروں پھول برساؤ میرا محبوب ہزاروں پھول برساؤ میرا محبوب میرا محبوب آیا ہے وہ ذات کے جو مزغر لولا کلمہ ہے جو ساگی بے رب رب شب معراج ہوا ہے اسرا میں امامت جس نبیوں کی ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی صبح ان کی نوری بیان کے نوری دہن ان کا نوری بدن ان کا نوری یہ خاکی بنائے یہ کیا ان کے خاکے ہاتھ اٹھاؤ محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے وہ نبیوں میں رہ گئے مات لقب پانے والے محمد ہمارے محمد ہمارے محمد ہمارے والے من کبت من کبت من کبت من کبت اچھا چلیں اے کاش کے محفل کو ابو بکر عمر کی عثمان و علی کی اے کاش کہ محفل کو ابو بکر و عمر کی عثمان و علی کی یاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں سرکار کی باتیں یاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں سرکار کی باتیں یاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں سرکار کی باتیں اے کاش کہ محفل کو ابو بکر عمر کی عثمان و علی کی اے کاش کہ محفل کو ابو بکر عمر کی عثمان و علی کی یاروں سے سنے ان چاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں سرکار کی باتیں یاروں سے سنے ہم بھی کبھی یار کی باتیں سرکار کی باتیں جب کوئی نہیں کوئی سہارا سرکار ہمارا جب کوئی نہیں کوئی سہارا سرکار ہمارا ہم کیوں نہ کریں اپنے خریدار کی باتیں سرکار کی باتیں ہم کیوں نہ کریں اپنے خریدار کی باتیں سرکار کی باتیں آؤ کہ کریں ہم بھی کبھی یار کی باتیں سرکار کی باتیں حسنین کی ہوں اکبر و اصغر کی ہوں باتیں حسنین کی ہوں اکبر و اصغر کی ہوں باتیں زہرا و علی کی ہر رنگ میں ہے
हर अंग में सीरत और किरदार की बातें सरकार की बातें, हर रंग में सीरत और किरदार की बातें सरकार की बातें, आओ के कर मतलब रुखसार की बातें सरकार की बातें, सारे सुना मिल के लगा नाराय हैदरी आली, पढ़ना कसीदा हक देवलीदा, पढ़ना कसीदा हक देवलीदा, पढ़ना कसीदा अली मौला अली मौला अली मौला अली बारगा में गए थे। सरवत भाई के जरिए साया किबला वही फरमा रहे हैं कि वो नजब शरीफ बगदाद शरीफ का वो टूर याद आ गया है माशाल्लाह। अल्लाह अल्लाह फिर लेके जाएगा सरवत भाई इंशाल्लाह इंशाल्लाह, और वहीं से मदीने पाक की हाजिरी नसीब होगी इंशाल्लाह। अली मौला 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 अली अली मौला अली मौला अली मौला, पढ़ना कसीदा हक देवलीदा, पढ़ना कसीदा हक देवलीदा, पढ़ना कसीदा सैयदा दा शौहर पीरा दा पीर, अम्मा सैयदा दा शौहर पीरा दा पीर, मैं क्या दसावा किन्ना अमीर, मैं क्या दसावा किन्ना अमीर, तातों सरातों तातों सरातों अरशे उलाताई, तातों सरातों अरशे उलाताई, सारे दसा रखवाली दा पढ़दा कसीदा हक देवली दा, पढ़दा कसीदा हक देवली दा, पढ़दा कसीदा एक आम बाले एक खास बाले, एक आम बाले खास बाले जड़ा खास बाले, अम्मा जहरा दलाले मेजे ते चढ़ के कुरान सुनाया सपनों पढ़ाया, कलमा नबी दा पढ़दा कसीदा हक देवली दा, पढ़दा कसीदा मनस्तों मनम गुलाम अली, कोई किसी का कोई किसी का अली, इमाम मनस्तों मनम गुलाम अली, हजार जान गिरामी फिदा बना में अली। लाल साईं फरमाते हैं, सैयद उस्मान बरवंदी फरमाते हैं, हैदरियम कलंदरम मस्तम, हैदरियम कलंदरम मस्तम, हैदरियम कलंदरम मस्तम, हैदरियम कलंदरम मस्तम, हैदरियम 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 कलंदरम मस्तम बंदा मुर्तजा अली हस्तम, सर गुरु है तमाम रिंदानम, के सगे कुए शेर यजदानम, झुकिया में दर्द बढ़ के सवाली इस
इज्जत मिली है जग तो निराली, सब लोग बोले मुझको कलंदर, सगहा मगर मैं अली दी गली था, हक दे वली दा पढ़दा कसीदा, डालो नजर करम सरकार, डालो नजर करम सरकार, अपने मंगतों पर पार हमने महफिल है सजाई, बड़ी देर से मीना बलियों के इमाम, मीरा बलियों के इमाम, मीरा बलियों के इमाम, दे दो पंचतन पाक के नाम, हमने आस है लगाए बड़ी देर से। सरकार इमाम आजम अबू हनीफा की उर्स मुबारक की रात है, तो एक दो इशार ये अभी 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 एक दो इशार जो है वो मुझे इंडिया से हमारे एक शायर दोस्त हैं आसिम साहब, आसिम रजवी साहब, जिनका आपने वो वफादार साहबा भी सुना था, आ गए मैदान में वफादार साहबा, उनका लिखा हुआ ये इमाम आजम की मनकबत उन्होंने ये कही है, अल्लाह कबूल फरमाए। कहते हैं बड़े ही अच्छे बड़े ही आला इमाम आजम अबू हनीफा, बड़े ही अच्छे बड़े ही आला, बड़े ही अच्छे बड़े ही आला इमाम आजम अबू हनीफा, बड़े बड़ों से हैं आप बाला, इमाम आजम अबू हनीफा, इमाम आजम अबू हनीफा, नजर करम सरकार, अपने मंगतों पर पार हमने महफिल है सजाई, बड़ी देर से तेरा नाम ख्वाजा होई, कदी तेरा नाम ख्वाजा होई, नदी तो रसूल पाक की याद है, तो रसूल पाक की याद है, मेरा बिगड़ा बंदा सवाल दो मेरे ख्वाजा, मुझको नवाज दो, तेरी एक निगाह की बात है मेरी जिंदगी का सवाल है, अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा गदफरी, तेरा दर छड़ के दर्द दर जावा, गंजे शकर सरकार मैं उस दिन मर जावा, गंजे शकर सरकार मैं उस दिन मर जावा, बाबा तेरा दर छट के गर्द दर जावा, गंज शकर सरकार मैं उस दिन मर जावा, काश्ती विच तूफान दे डोले खादी, कश्ती विच तूफान दे डोले खादी, नजर करो सरकार मैं डूबदी तर जावा, नजर करो सरकार मैं डूबदी तर जावा, जीते दादर छट के दर्द दर जावा, गंज शकर सरकार मैं उस दिन मर जावा।
یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا حبیب سیدی یا رسول اللہ طیب پڑھانا آقا جاکنی یہ وقت آنا کلمہ طیب پڑھانا اپنے اچھوں کا تصدق ہم بروں کو بھی نبھانا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا نائب اصحاب سرور پہلے ہیں صدیق اکبر پھر عمر عثمان و حیدر بھیجئے سلام ان پر یا نبی سلام علیکا مصطفیٰ یا آل دونوں ہے یہ بے مثال دونوں فاطمہ کے لال دونوں با کمال دونوں یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا دست بستا ہے کھڑے حاضر غلام پیش کرتے غلام آقا سلام الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکم یا رحمت للعالمین.